अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मुदस्सिर सुलेमान है और मैं एल्डरली केयर कंसल्टेंट हूँ। आज आपसे बात करनी थी हार्ट अटैक के बारे में, जिसको मायोकार्डियल इन्फार्क्शन भी बोलते हैं। हार्ट अटैक बहुत ही कॉमन बीमारी है और पाकिस्तान में भी और दुनिया भर में इसके मरीज जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। हार्ट अटैक होता क्या है उसके लिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको थोड़ा सा उसको ज़रा सा डिटेल में जाके बैकग्राउंड बता दूं ताकि समझने में आसानी हो। उसके लिए आपको दिल की एनाटमी समझना थोड़ी बहुत ज़रूरी है कि दिल के 4 खाने होते हैं। ये 2 छोटे खाने होते हैं और 2 बड़े खाने होते हैं। ये एक बहुत सिंपल सी डायग्राम है उसकी एनाटमी को समझने के लिए। इसमें दिल के 4 खाने होते हैं, जिसमें दिल के अंदर से जो नॉन ऑक्सीजनेटेड खून है, जिसमें से ऑक्सीजन जो है वो बॉडी ने यूज़ कर ली है, वो वापस दाईं साइड पे आता है और उधर से ये खून फिर ये इस दूसरे खाने में पहुंच जाता है और वहाँ से फेफड़ों में चला जाता है, जहाँ पे खून की ऑक्सीजनेशन होती है और फिर ये खून फेफड़ों में से वापस बाईं जानिब या लेफ्ट साइड पे आ जाता है। तो ये एक जो है वो खून की नाली इसको खून को इस लेफ्ट साइड पे लेके आती है। वहाँ से खून इस लेफ्ट बड़े चेम्बर में आता है और यहाँ से फिर ये खून पंप होके पूरी बॉडी में चला जाता है कि दिल में इस तरह से काम हो रहा होता है कि सारी जगह खून पूरे दिल से पूरे जिस्म से खून जो है वो दिल में वापस आता है, जो कि जिसमें से ऑक्सीजन इस्तेमाल हो चुकी होती है। फिर वो फेफड़ों में जाता है जहाँ पे से उसमें दोबारा ऑक्सीजन डाल दी जाती है और फिर वो खून फेफड़ों में से वापस दिल में आता है और ये फिर पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है। तो ये एक जो है इस तरह से सर्कुलेशन होती रहती है। दिल जो है वो एक पंप का काम करता है। दिल का काम ये है कि खून रिसीव करना और फिर उसको पंप कर देना। अब क्योंकि दिल जो है वो खुद भी पट्ठों से बना हुआ है, तो इन पट्ठों को खून की सप्लाई की ज़रूरत होती है। तो जब जैसे दिल पूरी बॉडी को तो खून सप्लाई कर रहा है, उसकी अपनी भी एक खून की सप्लाई होती है जो कि उसको ऑक्सीजन और बाकी सारी ग़िज़ाइयत पहुंचाता है। और वो खून की सप्लाई इस तरह से खून की नालियाँ दिल के इर्द गिर्द गुजर रही होती हैं। 2 मेन नालियाँ होती हैं, एक लेफ्ट साइड पे जा रही होती है, एक राइट साइड पे जा रही होती है और फिर उससे आगे कुछ ब्रांचेस भी आ रही होती हैं। तो ये तो मेन खून की सप्लाई का जो है वो जिस तरह दिल काम करता है उसका ये है। अब हम एक इसकी दिल की जो नाली है उसमें अगर ब्लॉकेज हो जाए, ये एक दिल की नाली ब्लॉक हो जाए, तो दिल के अपने जो पट्टे हैं उनको खून की सप्लाई बंद हो जाती है। तो ये दिल का वो हिस्सा जो कि इस खून की नाली से सप्लाई हो रहा है वो दिल का हिस्सा काम करना बंद कर देता है। और अगर ये खून की सप्लाई ज़्यादा देर बंद रहे तो फिर ये पट्टे मर जाते हैं और ये काम करना बंद कर देते हैं। इसको हार्ट अटैक कहते हैं। बेसिकली सिंपल टर्म्स में हार्ट अटैक से मुराद यही है कि खून की जो नाली खून के अपने पट्टों को सप्लाई कर रही है उसकी ब्लॉकेज हो जाती है और उसकी ब्लॉकेज होने की वजह से खून के की जो सप्लाई है वो बंद हो जाती है और उस खून के दिल के उस हिस्से को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाती है और बाकी ग़िज़ाइयात मिलना बंद हो जाती हैं और दिल का वो हिस्सा मर जाता है, उसके वो पट्टे मर जाते हैं अनलेस के वो खून की सप्लाई जो है वो दोबारा से बहाल कर दी जाए। ये इसका एक मेन सिंपल सा बैकग्राउंड है कि ये खून की सप्लाई किस तरह होती है दिल को और ये दिल किस तरह से काम करता है। अब जब वो खून की सप्लाई उन पट्टों को बंद हो जाती है तो वो उस खून की सप्लाई को हमें जल्द अज जल्द बहाल करना होता है। इसीलिए आजकल जो मेन उसका ट्रीटमेंट है वो ये है कि उसको स्टेंट डाल दिया जाए। इसलिए इस का इलाज जो है वो ये है कि जैसे ही मरीज़ हमारे पास हॉस्पिटल में दाखिल होता है हम उसको सीधा कैथ लैब में ले जाके उसका स्टंट डाल देते हैं ताकि उसकी खून की सप्लाई जल्द अज जल्द बहाल की जा सके।
तो अगर तो थोड़ा टाइम गुजरा हो हार्ट अटैक होने में और स्टंट डालने में, तो फिर वो पट्टे दोबारा से पूरी तरह काम करना शुरू कर देते हैं। अगर टाइम ज़्यादा गुजर जाए तो फिर वो पट्टे जो हैं वो पूरी तरह से काम नहीं करते, इवन अगर के स्टंट डाल भी दिया जाए। तो स्टंट जो उसमें डालना है वो फिर भी उसका फ़ायदा है अगर देर हो भी जाए, लेकिन उसका फ़ायदा उतना नहीं होता जितना अगर के फौरी तौर पर डाल दिया जाए। पहले वक्तों में जब स्टेंट इतने ज़्यादा इजीली अवेलेबल नहीं थे, तो हम एक वो इंजेक्शन लगाया करते थे जिससे कि जो ब्लॉकेज है वो खून का लोथड़ा जिसने ब्लॉकेज की हुई है उस खून की नाली की, वो खून का लोथड़ा जो है उसको तोड़ दिया जाए और उसको उस इंजेक्शन से वो खून का लोथड़ा टूट जाता था और उसको इस तरह से वो हम ट्रीट करते थे। लेकिन वो ट्रीटमेंट काफ़ी अच्छी थी, लेकिन वो 100% उसका रिजल्ट नहीं था, इसलिए स्टेंट डालना अब जो है वो मेन ट्रीटमेंट हो गया है। पाकिस्तान में क्योंकि अभी इतना ज़्यादा स्टेंट्स इमरजेंसी में अवेलेबल नहीं हैं, तो इसलिए वहाँ पे अभी भी वो इंजेक्शन दिया जाता है जो कि खून की सप्लाई को बहाल करने में काम आता है। और इंजेक्शंस में भी थोड़ा बहुत डिफरेंस है। जहाँ तक मैंने देखा है बहुत सारे हॉस्पिटल्स में अभी भी स्ट्रेप्टोकाइनेज यूज़ किया जाता है, जो कि एक पुराना मेडिसिन है जो कि इस मकसद के लिए इस्तेमाल होती थी। अब जो है वो स्ट्रेप्टोकाइनेज इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते क्योंकि अगेन उसकी जो इफादियत है वो इतनी ज़्यादा नहीं है, तो उसके लिए अल्टाप्लेज यूज़ किया जाता है। लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है कि पाकिस्तान में ये बहुत ज़्यादा रेडिली अवेलेबल नहीं है, और कुछ बड़े सेंटर्स में तो शायद अल्टाप्लेज यूज़ होता होगा, लेकिन छोटे सेंटर्स में अभी भी वो स्ट्रेप्टोकाइनेज ही यूज़ करते हैं। अब उसकी खून की सप्लाई जब बंद हो जाती है, ये खून की नाली है और अगर इसके अंदर ये ब्लॉकेज हो जाए तो इसमें ये होता है कि एक मेटल की ट्यूब जिसको स्टेंट बोलते हैं वो डाल दिया जाता है और फिर उसको अंदर जाके खोल दिया जाता है और उससे आपकी जो खून की जो सप्लाई है वो दोबारा बहाल हो जाती है। अगर खून की जो नाली है उसमें जो ब्लॉकेज है वो बहुत लंबी हो, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी की पूरी नाली ब्लॉक हो, या तो उसमें स्टेंट डालना जो है वो मुश्किल है क्योंकि स्टेंट इतना लंबा नहीं डाल सकता। फिर उसके लिए दूसरा तरीका किया जाता है जिसको बाईपास बोलते हैं। सब ने आप लोगों ने बाईपास का नाम सुना होगा। इसको बोलते हैं कोरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफ्ट। उसमें खून की एक और नाली जिस्म से लेके उसको एक बाईपास बना दिया जाता है, जैसे बाईपास रोड होते हैं उसी तरह से। कि अब ये सारी जो खून की नाली है ये तो क्योंकि ब्लॉक हुई हुई है तो ये काम नहीं कर रही, तो एक और खून की नाली लेके जिस्म से अमूमन टांग में से वो खून की नाली ली जाती है और उसको एक जगह एक इस तरफ से जोड़ दिया जाता है, और फिर जहाँ पे जो खून की ब्लॉकेज जो है वो नाली की ब्लॉकेज खत्म हो रही है उसके आखिर में जाके दूसरी जगह जोड़ दिया जाता है। तो अब खून यहाँ से नहीं मूव हो रहा बल्कि खून इस बाईपास से मूव होना शुरू हो जाता है। तो ये खून की सप्लाई बहाल करने के लिए ये इसको कहते हैं बाईपास ऑपरेशन। कई दफ़ा खून की जो नालियां हैं वो पूरी तरह से बंद नहीं होती, बल्कि उनके अंदर की जो की स्पेस है वो कम हो जाती है क्योंकि उनकी जो दीवारें हैं, वॉल्स हैं नाली की, चिकनाई और उसकी एक तह जमना शुरू हो जाती है, और उस तह जमने की वजह से अगर वो इतनी बड़ी खून की नाली है तो वो उसकी कम होकर थोड़ी रह जाती है। ऐसी कंडीशन में वो कई दफ़ा दिल में दर्द भी होना शुरू हो जाता है जिसको अंजाइना बोलते हैं। थोड़ी सी एरिया है जो कि जो है वो नैरो हो गया है, जो तंग हो गई है उसकी जगह, तो उसमें भी स्टेंट डाल के उसको खोला जा सकता है ताकि वो पूरी तरह से बंद होने से पहले ही वो, अगर सिर्फ खून की सप्लाई जो है वो उसमें अभी हो रही है
لیکن وہ نالی کافی تنگ ہو گئی ہے اور وہ کسی وقت بند ہو سکتی ہے، تو اس کو اس کے اندر سٹینٹ ڈال کے اس کو دوبارہ سے کھول دیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ دوائیوں کی سے بھی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے، جس میں مختلف دوائیں استعمال کی جاتی ہیں۔ بیٹا بلاکرز ہیں، ایس انہیبیٹرز ہیں، چکنائی کم کرنے والی دوائیاں بھی استعمال کی جاتی ہیں، اور ڈسپرین جو ہے اور یا ایسپرین جس کو بولتے ہیں وہ دی جاتی ہے تاکہ خون پتلا رہے، کیونکہ جب اگر خون کے جو خون روکنے والے خلی ہیں جن کو پلیٹلیٹس بولتے ہیں، جب آپ کی بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے تو پلیٹلیٹس آپس میں جڑ کے تو اس خون کو کا ایک وہ لوتھرا جس کو ہم کھرنڈ بھی بولتے ہیں وہ بنا دیتے ہیں۔ ان میں پلیٹلیٹس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، اور جو ایسپرین ہے وہ آپ کے پلیٹلیٹس جو ہیں ان کو چپکنے سے روکتی ہے، تو وہ ان کو جو ہے وہ جو ہم خون پتلا کہہ دیتے ہیں، وہ اس کا مقصد یہی ہے کہ جو پلیٹلیٹس ہیں ان کی وہ جو چپک کے آپس میں خون کو روکنے والی صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، تو ایسپرین ان پلیٹلیٹس پہ کام کرتی ہے۔ اگر کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے تو 1 سال کے لیے اس کو ایسپرین کے ساتھ ایک اور دوائی استعمال کی جاتی ہے جس کو کلوپیڈوگریل بولتے ہیں، جو کہ ایسپرین کی ہی طرح سے کام کرتی ہے اور وہ بھی پلیٹلیٹس کو روکتی ہے، تو ایک کی جگہ ہم 2 دوائیاں استعمال کرتے ہیں خون پتلا کرنے والی 1 سال کے لیے، اور پھر اس کے بعد وہ دوبارہ صرف ایسپرین پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ احتیاطیں کیا کرنی ہیں؟ اس میں جو رسک فیکٹرز ہیں ان کو آپ نے روکنا ہے۔ رسک فیکٹرز میں جو میجر رسک فیکٹرز ہیں وہ ایک تو فیملی ہسٹری ہے، جینیٹکس جو ہے اس میں کافی اس کا ہاتھ ہے۔ اگر آپ کی فیملی ہسٹری ہے ہارٹ اٹیک کی تو آپ کو جو ہے وہ اپنا زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ جو بلڈ پریشر ہے، ہائی بلڈ پریشر، اس سے جو ہے وہ ہارٹ اٹیک کا رسک بڑھ جاتا ہے۔ ڈائبٹیز جو ہے وہ ایک بہت بڑا میجر رسک فیکٹر ہے ہارٹ اٹیک کے لیے، تو جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے ان کو اپنی ڈائبٹیز بہت اچھی طرح سے کنٹرول کرنی چاہیے۔ ڈائٹ کا کافی ہاتھ ہے اس میں، جو زیادہ چکنائی والی چیزیں کھانے سے جو ہے وہ رسک بڑھ جاتا ہے، تو اس لیے زیادہ چکنائی والی چیزیں جو ہیں ان سے پرہیز کیا جائے۔ پھر اس کے علاوہ اپنی ایکسرسائز، اپنی جو ہے وہ اپنے موٹاپے کا بہت خیال رکھیں، کیونکہ موٹاپا جو ہے وہ ایک اس کے لیے رسک فیکٹر ہے، تو اس سے آپ کے رسک کم ہو جائیں گے۔ لیکن رسک 100% ختم نہیں ہوتے۔ آپ اگر ساری بھی احتیاط کر رہے ہیں تو اس کے باوجود ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، اور اگر کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے تو اس کو دوائیاں اپنی جو ہے وہ بڑی ریگولرلی استعمال کرنی چاہیے، کارڈیالوجسٹ سے جا کے ملنا چاہیے، اور اپنا علاج جو ہے وہ باقاعدگی سے کرنا چاہیے۔ اگر آپ کا ہارٹ اٹیک آپ کو ہو گیا تو ایک دفعہ ہارٹ اٹیک ہونے کا سے مقصد یہ ہے کہ آپ کو دوبارہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کے اندر وہ رسک فیکٹرز ہیں، اگر آپ اپنے رسک فیکٹرز جو ہیں ان کو ٹھیک نہ کریں۔ اور ایک چیز جو میں بھول گیا جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ تھی، وہ ہے اسموکنگ۔ اسموکنگ ایک بہت بڑا میجر رسک فیکٹر ہے، اگر آپ اسموکنگ کرتے ہیں تو اسموکنگ تو بالکل ہی چھوڑ دیں۔ ہارٹ اٹیک کس عمر میں ہو سکتا ہے؟ زیادہ تر جو ہے وہ اوبیسلی 30-40 سال سے اوپر کی عمر میں لوگوں کو ہی ہوتا ہے، لیکن ینگ ایج میں بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن جیسے جیسے آپ کی عمر زیادہ ہوتی ہے آپ کا رسک بڑھتا جاتا ہے، کیونکہ اگر آپ کے اندر پہلے سے رسک فیکٹرز ہیں اور آپ کی جو خون کی نالیاں ہیں وہ آہستہ آہستہ تنگ ہو رہی ہیں، تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ بالکل تنگ ہو جائیں گی۔ کئی دفعہ اب اس کو میں زیادہ میڈیکل ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہ رہا تھا، اس کو کہتے ہیں کہ ویڈو میکر لیجن، کہ جو کہ جوان لوگوں میں ہو جاتا ہے اور اچانک سے پہلے بالکل وہ ٹھیک ہوتے ہیں اور اچانک سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، کہ ان کی وہ چکنائی کی تہیں جو ہیں وہ جم رہی ہوتی ہیں، ان میں سے کہیں ایک جگہ پہ وہ رپچر ہو جاتا ہے اور اس جگہ پہ جا کے پلیٹلیٹ سارے جڑنے شروع ہو جاتے ہیں اور فوراً سے وہ کلاٹ بنا کے تو خون کی آرٹری کو بند کر دیتے ہیں۔ تو یعنی کہ اگر آپ وہ رپچر نہ ہو تو وہ خون کی سپلائی کے لیے کافی جگہ تھی، لیکن چونکہ وہ رپچر ہو جاتا ہے اور اس جگہ سے فوراً جا کے وہ پلیٹلیٹس چپک کے وہ خون کا لوتھڑا سا بنا دیتے ہیں، کھرنڈ بنا دیتے ہیں اور خون کی سپلائی فوراً سے بند کر دیتے ہیں، تو وہ ہارٹ اٹیک بھی فوراً سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، اور ینگ لوگوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ وہ ہارٹ اٹیک زیادہ خطرناک ہوتا ہے کیونکہ اس میں
جو نیچرل کولیٹرل بلڈ سپلائی ہے وہ اتنی زیادہ ڈیولپ نہیں ہوئی ہوتی، کیونکہ اگر آہستہ آہستہ خون کی سپلائی جو ہے وہ کم ہو رہی ہو تو باڈی کی جو چھوٹی خون کی نالیاں ہیں ان کو جو ہے وہ اس میں خون زیادہ جانا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کو کولیٹرل بلڈ سپلائی کہتے ہیں. تو اس کی وجہ سے اگر ہارٹ اٹیک ہو بھی جائے اور وہ خون کی نالی مکمل طور پہ بند بھی ہو جائے تو کم نقصان ہوتا ہے، کیونکہ باقی جو خون کی چھوٹی نالیاں ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہے ان میں خون زیادہ جاتے رہنے کی وجہ سے ان کی ہائپرٹرافی ہو جاتی ہے، اور وہ خون کی نالیاں جو ہے وہ تھوڑی بڑی ہو جاتی ہیں. اس کو کولیٹرل بلڈ سپلائی بولتے ہیں. وہ زیادہ کام کرنا شروع کر دیتی ہے. پتہ کیسے چلے گا کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو گیا؟ جو چھاتی کے درد ہیں ان کو سب کو سیریس لینا چاہیے. چھاتی کے درد جو ہے وہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کو سیریس نہ لیں. کوئی ایک ایسا خاص وہ سمٹم نہیں ہے کہ جو آدمی کہے کہ جس کو یہ ہے وہ اس کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، اور باقی ہر ایک کو ایک ہی طرح کے سمٹمز ہوں گے. سب کو تھوڑا تھوڑا مختلف قسم کے سمٹمز ہوتے ہیں، لیکن جو کلاسیکل سمٹمز ہیں اس میں چھاتی کا درد، اور اس میں وہ ڈل قسم کا درد ہوتا ہے، ایسے چبھنے والا درد نہیں ہوتا بلکہ ایسے بھاری قسم کا درد ہوتا ہے. اور اکثر اوقات جو ہے وہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ جی ان کی چیسٹ میں ٹائٹنس ہوئی ہوئی ہے، ان کی ایسے لگتا ہے کہ جی چھاتی بند ہوئی ہوئی ہے، اس کے اوپر کوئی پٹا باندھا ہوا ہے. بینڈ لائک چیسٹ پین اس کو ہم بولتے ہیں، کہ جیسے کوئی پٹا باندھا ہوا ہے چھاتی پہ، یا کہ دبا رہا ہے، چھاتی بند ہوئی ہوئی ہے. اس قسم کا درد ہوتا ہے. ریڈیشن جو ہے وہ عموماً یا تو جبڑوں میں وہ درد جو ہے وہ چہرے پہ جبڑوں میں جاتا ہے، بائیں طرف بازو میں درد جو ہے وہ آ جاتا ہے. ٹھنڈے پسینے آنا جو ہے یہ بھی اس میں ایک نشانی ہے. بندے کا جو ہے چہرہ دیکھنے سے اس کو پتہ چلتا ہے کہ جی یہ بہت زیادہ بیمار ہے. بہت زیادہ پیل ہو جاتا ہے چہرہ آدمی کا، جیسے خون جو ہے وہ چہرے سے غائب ہو جاتا ہے. کئی دفعہ متلی آتی ہے اس کے ساتھ. تو یہ سارے جو ہیں سمٹمز ہیں ہارٹ اٹیک کے. اور اگر ایسا کوئی بھی سمٹم ہو رہا ہو تو ایک جو گھر پہ آپ وہ ٹوٹکا کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ڈسپرین کی ایک گولی کھا لیں. لیکن یہ کوئی دیر کرنے کی چیز نہیں ہے. ڈسپرین کی گولی کھانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ اس میں آپ کو ٹائم مل جائے گا. آپ فوراً سے ایک ڈسپرین کی گولی کھائیں، لیکن ہاسپٹل فوراً سے پہلے پہنچیں. اور جتنی جلدی آپ ہاسپٹل پہنچیں گے اور جتنی جلدی آپ کو وہ انجیکشن مل جائے گا جو کہ خون کو جو ہے وہ جو لوتھڑا توڑنے والا انجیکشن ہے، اسٹریپٹوکائنیریل ٹرپلیج جس کی میں بات کر رہا تھا شروع میں، تو اتنا ہی زیادہ کم نقصان ہوگا جو دل کے پٹھے ہیں ان کو. کیونکہ ایک دفعہ جو اگر دل کے پٹھے مر گئے پوری طرح سے تو پھر ان کو دوبارہ سے وہ ٹھیک نہیں ہو سکتے. پھر وہ ادھر جو ہے وہ سکار ہی بنے گا. تو وہ لانگ رن میں فیوچر میں جا کے وہ پرابلم کر سکتا ہے. آخر میں اس کو ختم کرنے سے پہلے ایک بات یہ کروں گا کہ کئی دفعہ دل کا دورہ دل کے درد کے بغیر بھی ہو سکتا ہے. اس کو ہم سائلنٹ ایم آئی بولتے ہیں. اور یہ اکثر اوقات جو شوگر کے مریض ہیں ان میں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ان کو دل کا درد اس طرح سے نہیں محسوس ہوتا، لیکن باقی سمٹمز ان کو ہو رہے ہوتے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ چھاتی جو ہے وہ ذرا ٹائٹ ہوئی بھی ہوتی ہے، بازو میں کئی دفعہ درد ہو سکتا ہے، ان کو جو ہے وہ ٹھنڈے پسینے آ رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہے تو اس میں آپ رسک نہ لیں اور فوراً سے ہاسپٹل جا کے اپنا چیک اپ کرائیں. کئی دفعہ جیسے میں نے کہا ہے کہ دل کا دورہ اسپیشلی شوگر کے مریضوں میں بغیر درد کے بھی ہو سکتا ہے، کہ ان کو جو ٹپیکل چھاتی کا درد ہے وہ ویسا محسوس نہیں ہوتا. تو اگر آپ کو طبیعت خراب ہو رہی ہے اور آپ کا دل بیٹھ رہا ہے اور آپ کو جو ہے وہ بھاری محسوس ہو رہا ہے، ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں، یا اور کوئی اس طرح کی طبیعت خراب محسوس ہو رہی ہے، تو جا کے فوراً سے چیک اپ اپنا کرائیں، ہاسپٹل میں جائیں اور ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ان سے اپنا چیک اپ کرائیں. اب آخر میں یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.